زولکار نائن سکندر ہوں نہ بودر ہوں نہ کمبر ہوں نہ زولکار نائن سکندر نہ بودر ہوں نہ کمبر ہوں نہ زولکار نائن سکندر ہوں نہ بودر ہوں نہ کمبر ہوں نہ زولکار نائن سکندر اللهم يا مدبر الأمور يا باعث من في القبور يا مدري البهور يا ملجئ الحبيب من دار عليه السلام رب صل على محمد وآل محمد وافعل بنا ما أنت ولا تفعل بنا ما نحن يا محمد وآله المعصومين صلى الله عليه کافی ہے بار بلند صلوات اللہ صلوات بہت بڑی عبادت ہے اونچی آواز میں پڑھو اللہ دروازے تے کھڑی ہے یہ رات تیرا گربا نال
کافی مجمع سلوات دلی نہ پڑھو کچھ آواز نہ کرو اصغر دوسرا اکبر
اللہ جانے میری دیکھو ایسی میری شہر تلیے سجاد رو کے اٹھائے سیدہ دکھیں
بھوک ناراض پہ ہوں گے میں رہنا سین ٹھڈا صاحب ہر کے ابھی انشاءاللہ خیریت نال پہنچو میری نہ ہوئی سی سجا پورا لگے یا بھیڑ قبر تے ٹر دی جا تو لگ بیٹھے سیدا دا سکینہ میں پہلے کر بلا ویسا کسے نو پیغام دے نہیں سمجھو سیدہ دے کوئی پیغام سینہ دے نہیں سارے نو سلام سیدہ دے تیرے باب حسین نے سینہ دے پیغام نہیں دیونا سلام دیونا تیرے ویر اکبر نے سینہ دے سلام تیرے چھوٹے ویر اصغر تو تھک کے بیٹھے سنو سینہ دے سلام قاسم سینہ دے سلام اونو محمد سینہ دے سلام سجاد رو پہ دیکھا دے سکینہ مندر صاحب کسی نے پیغام دے ہوئے سینہ دے ہاں ایک میرے چاچے عباس پیغام وہ غازی نبی دا جی عباس دا نام ہے سجاد غازی بن اٹھا ہے اتے ایک واری بنا دا سا کیڑا پیغام سینہ دے بھیڑ دے سا چاچے عباس نو کیڑا پیغام دے سینہ دی قبر ہلی سہنا دیا چاچن والا کھینچ دم مل سا تم سر آس پال سہنا دیا میں چا کے لاشا اس گل تر کر سکس تکبال شام دے حال کیڑے حال سہنا دے چہ شام دے لوگ میں خوب سڑتا مراج تے چو لا لا سہنا دے مت کر ہے سکیتا سہنا دے ہاتھ کھچا چہ تے جت مات دل چاہنا کہ کنجوسی نہ کرا میں مکمل میں یہ سنا
سارے بولو میں پڑھا مکمل ہو جائے اپنے ٹائم کے اندر پڑھا میرا دل چاہتا ہے کہ خیر پور دی ایک ایک دی جو آواز آوے علی حق نعرہ حیدری ایک دو اعلان بھی سن لو کل چوی سفر ہے تشریف فرما میرا دل چاہتا ہے کہ میں تم ایک بہترین رباعی سنا رہا ہوں عرض کر رہا بھیجی تھی جس جگہ پہ وہیں سے خرید لی سارے بولو سارے علی والے ہو جنہوں نے دل علی وسطے اگر تم سمجھ آ گئی بلا علی یہ جم پسی میں دسنا چاہنا کیڑی شاہ فروخت ہوئی ہے کیڑی شاہ وکی ہے عرض کر رہا بھیجی تھی جس جگہ پہ وہیں سے خرید لی بیچی تھی جس جگہ پہ میرے پاس بیچی تھی جس جگہ پہ وہیں سے خرید لی اور تھی چیز آسمان کی زمین سے خرید لی سارے بولو سارے میرے نعرہ نعرہ حیدری اس روپائی اچھے ایک لفظ ہے کیونکہ جڑے اردو جانے وہ تو جان سکتے جنہیں نہیں جانے وہ میں سمجھے نا ایک لفظ اس استعمال ہوئے گیہوں گیہوں کہنے والا گندم کنک آن ایک گیہوں اردو دا لفظ ہے عرض کر رہے ہیں بیچی تھی جس جگہ پہ وہیں سے خرید لی اور تھی چیز آسنا کی زمین سے خرید لی عارف جو عز گیہوں کے آدم نے چھوڑ دی عارف جو عز گیہوں کے آدم نے چھوڑ دی حیدر نے وہی نانے چوی سے خرید لی نعرہ حیدری علی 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 نعرہ حیدری علی انجلیت درجان درجان اپنے دہر سے منواؤ کے چھوڑے ہیں جڑے سمجھ سکتے ہو میرے نال بولو میں تھوڑا مہمان ہاں میرے نال تھوڑا تھوڑا بولو بڑی مہربانی حوصلہ افزائی پہ کر دو عرض کر رہے ہیں درجان اپنے دہر سے منواؤ کے چھوڑے ہیں اور ممکن نہ تھے جو کام وہ کروا کے چھوڑے ہیں عارف چھینے تھے کپڑے جو آدم کے خود میں حسنین نے وہ زمین پہ منگوا کے چھوڑے ہیں میں وضاحت کرنا چاہنا جنت یا پوشاکا زیب تن فرما کے خاتون جنت دی جھولی بچو اٹھے کون اٹھے حسنین خاتون جنت دی جھولی بچو اٹھے قسیم جنت دے جنت نظیر وہڑے چٹوے بولو بولو میرے بھائی وجہ تخلیق جنت دی تحلیز تے پہنچے سامنے انت نانا محمد سرکار نے پترا کچایا بوسا دیکھ کے فرمایا حسنین از کرن نانا جان اے میں کو جڑیاں سا پوشاکا پائی کھڑے سانو سہنے لگے جنہاں سمجھ آن دیئے کہ مرسی نہ کرو اے جڑے کپڑے سا پائی کھڑے سانو سہنے لگے عالمین دی کل رحمت نے فرمایا میرے لالا دی جوڑی میرے چاند چلے اے کپڑے توانو نہ سونے لگن تا کہہ کو لگ جی دنو نانا جان اے دسو پوشاکا کتھو آئیم سرکار فرمانا میں نہیں جاندا جو کتھو آئیم نانا دسو نہ کتھو آئیم سرکار فرمانا میرے لالا دی جوڑی اے پوشاکا تھوڑی موروثی جاگیر چوائی جنہوں سمجھا دی پہیے میرے چہرے میں تک کو بول تھوڑی موروثی جاگیر چوائی نانا جان اے پوری کائنات ساری جاگیر نے سرکار فرمین بھوڑی جاگیر ہے نانا فرق دسو ساری جاگیر دے کیڑے حصے بھی چوائی سرکار فرمین تھوڑی جاگیر دے اس حصے بھی چوائی جتو دا قانون ہے جتو دا لا ہے جتوں دا دستور ہے میرے پاس دیکھ میں نماز ہے جتوں دا دستور ہے
جتھو دا لا ہے جتھو دا قانون ہے اے کپڑے اتھے رہ کے پاس گیندن بہر نہیں آ سکدے سبحان اللہ سبحان اللہ بسم اللہ میں انہاں دا کرے چنے بسم اللہ میں پڑھا تے تو آسے پاسے ویکھے اے نہیں ہو سکدا بسم اللہ کیونکہ رزق میں شبیر دی جتی دا صدقہ پورے ملک وچ مرمولا بسم اللہ لیکن میں تھوڑا مہمان ہاں میرا دل چاہندا ہے کہ تہاڈی توجہ ہو سی تے میں پڑھ سکاں بسم اللہ تے میں دل نال مجلس پہ پڑھدا میرا دل چاہندا ہے کہ یادگار مجلس سنا بسم اللہ بسم اللہ نانا جان اے ممنوع علاقے چو کپڑے ہیں اج عید دا دن ساری سواری دی دنیا تو علیحدہ ہونی چاہیے سبحان اللہ جویں سارے کپڑے ممنوع علاقے چو ہیں ساری سواری دنیا تو منفرد ہونی چاہیے جڑا سواری دا نام ہے او رسول جڑا بغیر وحی دے گل کردا نہیں خالق کے کائنات نال ڈائریکٹ بولے میرا مالک سوار کرن دے حسنائیں میں دیر نہ ہو جائے سبحان اللہ اے سواری منگدے جڑا سواری دا نام ہے محمد دے خالق دی آواز کر لیں گے اے میرے محبوب اے میرے محبوب اے میرے محبوب اے میرے محبوب دنیا بھر کی تو جو سواری کس کو دے گا بیٹھو یار بسم اللہ اے میرے محبوب دنیا بھر کی تو جو سواری اس کو دے گا عظیم گھر کا عظیم بچہ قبول ہرگز نہیں کرے گا عظیم گھر کا عظیم بچہ قبول ہرگز نہیں کرے گا تو میرا مالک میں کیا کرا خالق دی آواز دی اسے اٹھانے کے واسطے تم اب شانوں کو ہی جھکا لو کیوں نسیریوں کے خدا کا بیٹا ہے اونٹ گھوڑے پہ نہ چڑھے گا سواری اپنی مجھے بنا لو اے میرے چندا تم آج کا دن سواری اپنی مجھے بنا لو میں اونٹ بن کے چلوں یا گھوڑا بسم اللہ پہلے مجھ کو ہی بتا لو اور لجاؤں کی جان میری زلفے ہائے ہائے تم اپنے ہاتھوں میں تھام لینا تمہارے ہاتھوں میں میری پاگیں جدھر بھی چاہو ادھر پھیرا لو میرا دل چاہتا ہے فرمائشاں بھی کافی ہے لیکن ٹائم کو مدد نظر رکھ رہا ہوں میں اپنے ٹائم اندر میں پڑھا کیونکہ پڑھے لکھے صاحبان تشریف فرمائیں میرا دل چاہتا ہے میں سارا دعوت پہ دینا جڑے باہر کھلوتے یا بیٹھے میں ایک درد بھری کہانی سنوا رہا ہوں دور حاضرہ دی کیونکہ سائنسی دور ہے پوری دنیا ایز اے چیلنج پڑھ رہا ہوں جس مقام پہ تشریف فرماؤ قبلہ سائنسی دور ہے دنیا چاند تک پہنچ گئی لیکن مسلمان اسے مقام کھڑا ہے میرا دل چاہتا ہے کہ درد بھری کہانی ایک دکھ ہے ایک درد ہے وہ اجازت جو تھا آج میں سنا منا تھا خیر تو ایک رل کے نعرے حیدری چاند پر چلے گئے چاند پر چلے گئے لوگ حد سے ہے چاند پر چلے گئے لوگ حد سے ہے بڑھے چاند پر چلے گئے لوگ حد سے ہے بڑھے چاند پر چلے گئے سمجھ آئی اللہ لوگ حد سے ہے بڑھے چاند پر نہیں بول سکتے لوگ حد سے ہیں بڑے چاند پر چلے گئے ایک بار گل سن لو لوگ حد سے ہیں بریخ کے بھی ڈھونڈتے ہیں راستے ساری محنت ختم ہو گئی
پڑھے چاند پر چلے گئے اور اب مریخ کے بھی ڈھونڈتے ہیں راستے ہم صرف جہان میں تو آمد ماہ پر ملا کے آسمان کے راستوں کو میں علی ہوں جاندار جگ میں نامور کیا سمندروں کو چیر کر ہمالیہ کو سر کیا ہم بڑے عجیب تھے بلا کے بد نصیب تھے سینکڑوں برس صرف امام ڈھونڈتے ایسے ماحول چی میں بڑا مطمئن ہاں بہت آلا سن رہے ہو اس قصیدے چ ایک لفظ ہے درد بھری کہانی لفظ ہے امت عظیم امت سارے بولو امت عظیم امت عظیم کون ہے میرے پاس دیکھو لیا دوست امت عظیم کون ہے تساں مسلمان چاہے سنی ہو چاہے شیعہ ہو جڑے کلمہ رسول پڑھدے ہو تساں امت عظیم ہو لیکن یہ درد جڑا میں تھانوں سمجھنا تھا سبھی نے بم بنا لیے جہاز بھی اڑا لیے اور آدمی لیے تر اپنے ملک میں لگا لیے سینسی دور ہے مسلمان اور گل سن لو سبھی نے بم بنا لیے جہاز بھی اڑا لیے اور آدمی لیے تر اپنے ملک میں عظیم تھے وہ اس طرح الجھ گئے کہ کلمہ کس طرح پڑھے قیام کس طرح رکھے اذان کس طرح کہے نماز کس طرح پڑھے ہاتھ باندھنے کے ہی مقام ڈھونڈتے
سیدہ دے حکم دی تعمیل کی تھی بسم اللہ ہائی ماں کھے میں آ رہا ہوں بسم اللہ کیونکہ ایک نوکر دا کام ہوندا ہے جڑی ڈیوٹی لگ جاوے اس نیت نال نبھا بسم اللہ نہیں تے مہلت من سان جیوے فرمائش ہوئی ہے میرا دل چاہندا ہے کہ ایک قصیدہ نواں سناواں ایک فرمائش بسم اللہ اس دے بارے میں تھوڑا جا مسائل پڑھ کے میں تھانوں دعا دوں تسی بسم اللہ ایک رل کے نال
خط لے جا خالق نے آکھیا جبرائیل نو اے میرا خط تسا گلاں کر کے واپس لا تسا واپس گلاں ہی کرتے رہو بولے تے بھی رہو مینوں سن دے رہو خط لے جا میرا مالک نے خط کتھے لے ونا ہے تے نیا او دیا او اے جبرائیل اے کوئی پیرنگ لفافہ نہیں سبحان اللہ جس تے پتہ لکھیا ہویا ہے جس لکھیا ہویا ہے پڑھ لے جڑا پتہ لکھا ہوا ہے جس لکھا ہوا ہے سناونا چاہتا جبرائیل نے پڑھیا ہے با شرف نکاح حبیب کبریا محمد مصطفی پنکام خم قدیر جاگو جاگو مرالی ہو پنکام خم قدیر پوسٹ آفیس داخانہ حجفہ تحصیل و ضلعہ امامت و نبوت یہ خط گھن کے ٹرے میں روڑے کو سارے دیئے فلم بھری خط گھن کے ٹرے مقام خمی غدیر تے آئے عالم ہندی کو رحمت نے خط کی داخت کھولیا میں جو خط لکھا جدا میں اپنے وطن تو خط لکھا میں لکھا آزم ڈیرا غازی خان ڈیرہ غازی خان سے میں لکھ رہا ہوں ٹھیک ہے نا بھائی جناب محمد نے خط کھولے میں دیکھا تھا صحیح خط کتھوں آئے لکھا ہویا از مقام اللہ مقام از مقام اللہ مقام بسم اللہ اور ہے اجازت از مقام اللہ مقام سرکار نے تحریر پڑھی ہے ملنگاو موالیاو میں دسنا چاہنا تحریر کے لیے بھائی رکوا کے کل لہجاز یکوں سد مار جسوف یکاز یکوں رکوا کے کل لہجاز یکوں سد مار جسوف یکاز یکوں بہنپ کے سرور ہے دردی اکہاز یکل نماز یکوں سن کے شرف الدین یہ بھی ولی گزر ہے پورے 12 سال پانی کھلو کے عبادت کی تھی خالق دی آواز رہی شرف الدین کیا چاہنے آدھے خالق میں ولی بڑا ملا پھر 12 سال کیا چاہنے علی بڑا پھر 12 سال پورے 36 سال عبادت خالق دی آواز ہے کیا چاہنے آدھے میرا مالک میں علی بڑا خالق دی آواز ہے میں ہر شہد قادر بڑا سکدا بے شک بڑا سکدا میں قادر لیکن تو جو آدھے علی بڑا خالق دی کیڑی آواز ہے اے پوری علی جے کر دیواں وت کیا ملک دی بقا دی گل پئی ہوندی ہے ملک کیویں بچی
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کوئی آدھے پہ نہیں بھٹو آجائے ملک بچوئے کوئی آدھے نہیں کھاسا آجائے ملک بچوئے کوئی آدھے نہیں مزی شاہ آجائے ملک سخیاں کیڑا جواب دیتا بابا میرے
چو بکایا 10 منٹ میں ٹھیک 7 بجے اٹھیا اجا 10 منٹ رانا 8 چ 10 منٹ دے میں صرف 8 منٹ پردا میں اپنے بھائی کو سٹیج دینا کافی ہونا ہے تو بڑی مقبول ہوئی جیسے اجازت دیو تا ایک دا ایک وین پڑھت ستر قدم دی وتھ ہے میرے دیدا ستر قدم دی وتھ ہے اللہ جانے بھین بھرا کس دا میٹھا کیوں ریسرچ دا دور ہے لکیر دے فقیر والا دور گور گیا میں ذمہ وار حیثیت تے پڑھدا ایک ایک لفظ دا ذمہ وار اگر غلط پڑھا امام زمانہ معاف نہ کرے اگر صحیح پڑھا تے ماتم کرے دو نمازاں دے مشترکہ وقت سن دے بیٹھے دو نمازاں دے مشترکہ وقت اکبر تے غریب بابا چپ کر کے لے شرم نہ کر شرم نہ کر جتے لاکھ تروں میں کوئی جبر نہیں ہم جابی تروں میں ایک دل قبلہ میں بہن پڑھنا چاہنا چپ کر کے غریب لتھا ہے آپ لتھا ہے نہیں مسلمانہ لہائے ہتھا نال لہائے نہیں اور ذہن منتشر نہ ہو میرے پاس آئے میں مسائل شروع کر کرا ہوں موضا دیکھے میری لٹی ہوئی شاید میں پڑھا غریب کی شہادت تو دیکھے آسے پاس یہ نہیں ہو سکتا چپ کر کے لتھا ہے آدھا ہوں عجیب نصیب بطول دے دو پتران دا سن دے بیٹھے ہو سندر ہوں ایک پتر دے مجد دے تیر دوجے پتر دا میت تیر میری زبان سمجھ نہیں آ رہی یا سن نہیں سکتے جڑے اہل درد لوگ تصریف فرماؤ تو بے شک کاندھی کر بھائی تیری جرات تے میں غریب دی شہادت پڑھے تو روے نہ اے نہیں ہو سکتا سکینہ یتیم ہوئے تو چپ کی تھی بچا اے نہیں ہو سکتا ایک دا ایک وائن سن لو اپنے ٹائم دے اندر پڑھ دا گل مک گئی میں یہ ختم ہو گئی ایک قاتل ہے ٹیپ ریکارڈر سامنے ویڈیو کیسے پلی ہو رہا ہے نوٹ کر لو ایک قاتل ہے یہ اور سازن دا بچہ ہے محمد بن اسعس بن قیس کندی یہ ظالم دا بچہ لے رہا ہے سندھ مومنوں میں کی میں پڑھا میں ظلم تے پردہ کیوں پاما میں ظالم دے حمایت کیوں کرا یہ ظالم نے سجا ہاتھ چاہے مظلوم دے سونے زلفت برداشت نہیں کر سکو گے میں پردیش پہ پردہ یہ سونے زلفت رکھے انہیں زلفت دے ہاتھ رکھے جتا ماں ہولے ہولے کنگی دے ظالم دے بچے لو جا ہاتھ چاہے اور سنڈا لے آو ظالم لو جا ہاتھ چاہے یا اکبر دے بابے دا کھبا ہاتھ سمیم تے آئے مقتل دے پاسے ملنگ مقتل دے پاسے مون کر کے غربت دے کئی حکلہ مارین غریب سید اچھے آواز نے لے کیا دے ہلاو لبنے نافے مسلم پر نو سجا حبیب ابن مظاہر زہیر ابن قین حر ابن نہائی علی ابن الحسین عباس ابن علی قاسم ابن حسن اونا محمد اصغر سارے ٹر گئے ہو میں کلہ مری شرم نہ کر شرم نہ کر جب نہیں میں بڑا داخل سے کیا کر نصیبت کوشش کریے سر نہیں ہو سکتا سیدہ دے سارے ٹر گئے ہو میں کلہ مری نہ پیا شمر دے بچڑے مر جائیں شمر لے رہے ہیں مولا حلا کے آدھے جاگ
ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਤੂੰ ਜਿਵੇਂ ਰੋਵੇ ਤੂੰ ਜਿਵੇਂ ਰੋਵੇ ਤੇਰੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਮੋਡ ਹਲਾ ਕੇ ਆਦਾ ਜਾਗ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਹੁਸੈਨ ਗਰੀਬ ਠੰਡਾ ਸਾਹ ਭਰ ਕੇ ਆਦੇ ਜਾਗਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਜੀਂਦੇ ਹੋ ਮਰੋ ਦੇਖ ਮਰੋ ਦੇਖ اللہ جانے کر زندگی ہو بھی جانا ہو جو مسائب سن سکتے ہو جو یاد ہی ہو مسائب اپنے عبادت سمجھ دو آلے محمد مسائب دو منٹ در پاس ہوئے سیدہ دے جاگ دے ہو ہن جڑے جین دے ہو اکبر دا بابا دے میں اوہی ویلے دا مر گیا جڑا اکبر دی لاش دے میں ٹوٹ گیا میرا بھی ہم کوئی میرا کوئی بھی ہے ظالم تیرا حق نہیں پڑھا نہ کوئی نہیں جیویں تیری دل لکھے تو مار میرا ریا کوئی نہیں سیدہ دے ایک لحظہ سی کٹ گئے اجا دی کھڑ اجا دی کھڑ سمرا دے والے کیوں آ دے جو جا دی کھڑ سیدہ دے میری بھیڑ دروازے تے کھڑی بھیڑ دے برا بیٹھے سیدہ دے میری بھیڑ دروازے تے کھڑی سارے من دسو پڑھے لکھے صاحب تسلیم فرماؤ شہر کا مجمع میں دسو ضربہ چلانیا میں نہیں یا ماریا میں بولو بابا ضربہ ہمیشہ مار ظالم نے بچے پہلی سر ماری تیرے غریب امام نے اللہ کو یاد کی ادھر میرا اللہ تیری توحید بچ گئی میرا گھر اجڑ گیا ظالم دے بچے دوجی زر ماری غریب نانے محمد حکر ماری تیج زر ماری اے غریب دنوں نہ چکر گیا ادھے بابا علی میں تیرا غریب پتر اور میں رو دے دیا رو دیا ظالم چوتھی زر ماری نوجوانوں میں رو دکھائے دعا پہ مگنا شالا کہیں بھرا نو بھرا دی موت نہ مل اور میرے پاس وکھائے شالا جوانا دی موت نہ ویکھو ایسا دے وہ بچے چوتھی در ماری غریب دا منہ مدینہ پھر گیا آدھے حسن بھرا تو امیر میں غریب بھرا او میرا لیا کوئی نہیں میں نو مرے دے پائے اور میرے پاس وکھ ایسا دے پنی در ماری میرے دے دامیں چاہے بچہ ہوئے چاہے جوان ہوئے چاہے ضعیف ہوئے چاہے عورت ہوئے اچانک حادثہ ہو جائے کئی رشتہ دار دنا منہ چ نہیں ہوتا ہی کو رشتہ یاد ہو دے اما ظالم دے بچے جدا پنی زر ماری غریب دے منہ چ ترائے والی نکلا ہے اما ہے اما ہے اما پاس نہ ہوئے میں تر تو کی آئی میں محمد اٹھویں زر پھرا حسن بابا علی سارے چھوڑے دے گئے سین دے مومن واتا ہونا چاہتا دیوارس پتر میاں دیوارس غریب تھی سارے چھوڑے دے گئے چار سال دی بچے نو فضا چل کھڑی ہے میں مر گیا زیدہ دے پاد میں پڑا ظالم جدا داوی زر ماری چار سال دی بچی آدھے دادی اممہ میں کلہا میرا بابا کلہ مریدہ پر چار سال دی بچی داوری ہے آنکھے پیو دے
شمر شكيل